कंधा पैर में चुभ जाता तो इसे निकाल कर सरकारी इमारत पर झंडा चढ़ा दिया। सुबह को जब हमने देखा तो वह तिरंगा लगा हुआ था। हमें सड़क के इधर उधर सब लाशें नजर आ रही थी अल्लाह। और दरिया में तैरती रहती थी। तो वो मिलिट्री वाले आ गए, तो पहले मंत्री नाराज हुए, फिर उसने स्टेशन मास्टर से पूछा वो किधर गए हैं लोग। ये परचम हमको है जान से प्यारा। इस परचम के तहत कई खानदानों ने अपनी लाजवाल कुर्बानियाँ पेश की हैं, जबकि 14 अगस्त की आमद पर मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले हाजी लाला नज़र भी अपने उस वक्त को याद करते दिखाई देते हैं जब उन्होंने बचपन में अपनी आँखों से 14 अगस्त 1947 को जमहूरी इस्लामी पाकिस्तान बनते देखा और अपने वालिदैन के साथ भारत की सरज़मीन छोड़कर पाकिस्तान की सरज़मीन पर आए, कई लाजवाल कुर्बानियाँ पेश की, अपना माल भी पीछे छोड़कर आए। और आज भी पहले की तरह जब भी 14 अगस्त आता है तो इनकी आंखें नम हो जाती हैं और ये उस वक्त को याद करते हैं जिस वक्त में इन्होंने बहुत सारी कुर्बानियाँ अपनी आंखों के सामने होती देखी, बहुत सारी जानों को अपनी आंखों के सामने पाकिस्तान के हसूल के लिए कुर्बान होते हुए देखा। आज वही हाजी लाला नज़र हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं और जैसा कि आपने देखा कि आज भी परचम को चूमते हुए इनकी आंखों में वो बेआंसू आ गए जो इनको अपने उस माजी में ले गए जब इन्होंने पाकिस्तान के हसूल के लिए अपने करीबी लोगों को अपने से जुदा होते हुए देखा। हाजी लाला नज़र हुसैन साहब, कैसे हैं आप? ठीक है। क्या कहना चाहेंगे? 14 अगस्त है, 1947 को हमें पाकिस्तान मिला, एक ऐसी इस्लामी रियासत मिली जहां तमाम मुसलमान जो है बआसानी और अपने हकूक़ के हिसाब से अपनी ज़िंदगियों को गुजार सकते हैं। आपने यकीनन बेमिसाल कुर्बानियाँ पेश की, अपना माल पीछे छोड़ा, अपने अजीज़ों को पीछे छोड़ा। क्या समा था उस वक़्त, क्या वो वक्त था जब 14 अगस्त 1947 को एक आज़ाद रियासत, एक आज़ाद सरज़मीन हमें मिली थी? जब ऐलान हुआ तो खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। हमने सरकारी डाकखाने बिना ये झंडा लगा दिया। ऐलान हो गया कि ये इलाका जो है ना, ज़िला अम्बाला जो है, ये पाकिस्तान में आ गया। बड़ी खुशी हुई। रात को हमने झंडे लगा दिए, सरकारी इमारत पर झंडा चढ़ा दिया। सुबह को जब हमने देखा तो वह तिरंगा लगा हुआ था। और रातों रात ही बदल गया हिसाब का। बस कुछ अफरा तफरी थी, किसी के समझ में कोई बात नहीं आती थी। बस एक दूसरे को देखते भाग रहे थे, जा रहे थे, चलो भाई चलो पाकिस्तान चलो। कोई पता नहीं माल किधर है, घर किधर है, जायदादें कहाँ हैं, अजीज़ व अक़ारब कहाँ हैं, कुछ नहीं, बस भागम भाग बने हुई थी। आप किस किस के साथ यहाँ माइग्रेट होकर आए थे उस वक्त? मैं अपने वालिद साहब के साथ अकेला। सही। हमारी फैमिली जो थी वो पहले पाकिस्तान में पहुँच गई थी। सही। किस चीज़ पर सफ़र तय किया आपने? हमने पैदल सफ़र किया ये। अच्छा, पैदल सफ़र किया वहाँ से यहाँ तक? क्या? अच्छा, कितने दिन लगे आपको यहाँ पहुँचने में फिर? यहाँ पहुँचने में तो मुल्तान में तो ट्रेन से आए ना। ठीक है। पाकिस्तान कसूर के बॉर्डर पे पहुँचे, 2 दिन और 2 रातें लगी थी। सही। जब हमने गंडा सिंह वाला हेड अबूर किया है, जी जी, जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान की हद में था, जी, तकसीम कर रहा था, उस वक़्त रात के 10 बज रहे थे। हमें सड़क के इधर उधर सब लाशें नज़र आ रही थी। अल्लाह। और दरिया में तैरती रहती थी। हम चूँकि काफ़िले से बहुत पीछे रह गए थे, मैं और वालिद साहब, तो हम अकेले ही हमने वो अबूर किया। उस वक़्त रात के 10 बजे थे। मेरा ख्याल है कि फुरलांग 1.5 फुरलांग हम चले होंगे। तो वालिद साहब ने वहाँ कहा यार बस हो गई। हम वहीं सड़क के किनारे लेट गए। वो आर्मी वाला आया। अच्छा। हमें ढूंढता वो। उनकी बहुत कुर्बानियाँ थी। अगर वो बलोच रेजिमेंट बाकी न रहते तो मेरा ख्याल में कोई बंदा पाकिस्तान नहीं आ सकता था। ये एक बलोच रेजिमेंट थी जो मुहाज पर नहीं थी। एक साजिश के तहत तमाम रेजिमेंटें जो थी ना जी, वो जंग अजीम के मामले में जी जी जी, बॉर्डर पर भेज दी गई थी। हमने एक दफ़ा ख़ुद आने की कोशिश की,
ان کے اعلان کے باوجود بھی ٹرین میں بیٹھ گئے، انہوں نے ہمیں پہچان لیا کہ یہ مسلمان ہیں، نام بھی پوچھا، بتا دیا ابا جی نے میرا نام ابراہیم ہے، کہاں جا رہے ہو؟ فیروز پر جا رہے ہیں۔ وہ چونکہ زخمی تھے، کسی کا سر پھٹا ہوا تھا، کسی کے بازو کٹے ہوئے تھے، تو وہ ہمیں بھی نہیں چھوڑنے کے لیے تیار تھے۔ انہوں نے کہا اترو، 10-12 سکھ وہاں اتر گئے، کسی کا ٹھکانہ تو تھا ہی نہیں جی تلواریں ان کے پاس تھیں، وہ چھپ چھپ گئے ادھر ادھر اسٹیشن پر۔ پھر ہم میں سے ایک آدمی نے ہمت کی، وہاں کیمپ گیا نواب صاحب کی کوٹھی، اس نے وہاں جا کے ان کو بتایا کہ ہم اس طرح پھنس گئے ہیں۔ پہلے تو وہ ناراض ہوئے کہ ہم نے اعلان کیا تھا، بہرحال چونکہ ہمیں بچانا تھا، 10-12 آدمی تھے ہم، تو وہ تشریف لے کے آ گئے، دو آدمی، اچھا نواب صاحب کی بگی پر۔ صحیح۔ تو بتایا وہ کدھر ہیں، وہ جو سکھ، وہ جو اسٹیشن ماسٹر تھا نا وہ ہندو تھا۔ اچھا ہاں، اس نے یہ کہا کہ آپ میرے کمرے میں آ جائیں، 10 کمرے میں باہر ہوں، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، صحیح۔ پلیٹ فارم یعنی کا کہ میں باہر نہیں اس ہوں۔ وقت بھی آپ لوگوں کو اپنی جان کا خطرہ تھا؟ جی جی، اچھا، ہم گھرے ہوئے تھے، وہ سکھ اتر کے چاروں طرف پھیل گئے تھے کہ ان کو نہیں چھوڑنا، یہ 10-20 آدمی جو ہے نا ان کو نہیں چھوڑنا۔ صحیح۔ تو وہ ملٹری والے آ گئے، وہ پہلے من سے ناراض ہوئے، پھر اس نے اسٹیشن ماسٹر سے پوچھا وہ کدھر گئے ہیں لوگ، ابا جی سے پوچھا انہوں نے، صحیح۔ ابا جی کہا یہ فصلیں جو ہیں ان میں چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو وہ اسٹیشن ماسٹر تھا ہندو، وہ اس نے ہمیں بھی بچا لیا اپنے پاس کمرے میں بٹھا کے، وہ اللہ کا فرشتہ بن کر آیا آپ لوگوں کے لیے۔ تو ان کو بھی بچا لیا، کہنے کہ وہ تو مسافر تھے، راستہ پوچھ کے چلے گئے وقت۔ بہرحال ہمیں وہ لے آئے وہاں پر، ہم پھر 8 دن وہاں رہے۔ صحیح۔ پھر قافلہ انہوں نے ترتیب دیا، ادھر سے ادھر سے گاؤں سے جتنے بھی لوگ اکٹھے ہو سکے، شہر سے، شہر میں تقریباً ہم لوگ ہی تھے اور تقریباً سارے آ گئے تھے۔ صحیح۔ جو تھے وہ پانی میں نکل گئے تھے، ننگے پاؤں چلتے تھے، کیکروں کے کنڈے لگتے تھے، کنڈا پیر میں چبھ جاتا تو اسے نکال کر کیچڑوں سے نکل کے سڑک پر جب چڑھے نا، تو اس وقت بارش سے نا لوگ جو تھے وہ ساری پگھل چکی تھی، ختم ہو چکی تھی، صرف کنکریاں رہتی تھیں، پھر ہم سے چلا نہیں گیا اس کا، بڑا مشکل سفر طے کیا۔ نہیں چلا ہی نہیں گیا، پاؤں اس قابل نہیں تھے کہ وہ اس پر پیر رکھتے۔ پھر والد صاحب نے ایک رضائی کو پھاڑا ہے، جو آپ اپنے ساتھ مال کھانا ساتھ لائے تھے، اس میں سے روئی نکالی، پٹیاں بنائی، اتنے روئی پیر پہ رکھ کے پٹیاں باندھی ہم نے، پھر سڑک پر چلے آئے۔ جو بھی دیر ہو گئی، ویسے بھی ہم شہری لوگ تھے، دیہاتی لوگ بہت آگے نکل گئے تھے۔ وہ 4 سپاہی تھے جو قافلہ لائے تھے، یہ کمال ہے ان کی یہ کہ ایک اس طرف تھا، ایک اس طرف تھا، ایک پیچھے تھا، ایک آگے تھا۔ آگے والا دوڑتا تھا، راستے کو دیکھ کر آ جاتا تھا، پیچھے والا کہہ رہے کو ساتھ ملاتا تھا، پیچھے دیکھتا تھا کوئی حملہ آور تو نہیں ہے کوئی، ادھر سے بھی دیکھتا تھا وہ گھوڑا دوڑاتا تھا، ایسے بھی گھوڑا دوڑاتا تھا، دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ کی طرف سے نا۔ جب ہم آ رہے تھے 4 آدمی جو تھے جی وہ قافلے کو لے کے تھے قصور پہنچے، بارڈر کراس کیا نا۔ جب وہاں ہم نے ڈیرا لگا لیا نا رات کو، جی جی، تو وہ جو ہماری خبر گری رکھتا تھا، بابا چلو تم کیا کر رہے ہو، تو یہ جملہ بڑا خطرناک ہے۔ اس نے کہا بابا جی آپ چلو، قافلہ تو قصور پہنچ گیا ہے۔ میں نے کہا یہ پاکستان ہے، دیکھو کوئی بات کوئی مار گیا تو پاکستان میں تو مرے گا، یہ ایک بڑا خطرناک دل خراش جملہ ہے۔ اس سے پہلے راستے میں ایک اور واقعہ بھی ہوا تھا، انہوں نے چھوڑ دیا ہمیں، بہرحال سزا دی ہمیں، چھوڑ دیا۔ ہمارے پاس وہ کچھ جو ڈنڈا، ایک میرے پاس ڈنڈا تھا، اس زمانے میں پاکستانی ڈنڈے بنے تھے، وہی ہمارا ہتھیار تھا، وہی آپ کا ہتھیار تھا۔ وہ بھی کھوس لیے ساتھ میں، پھر ہم قصور آ گئے، وہاں کچھ رہے عرصہ، پھر یہاں ملتان شفٹ۔ جی آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، پاکستان کا حصول انتہائی مشکل رہا، اور جیسا کہ آپ نے حاجی لالا نظر حسین کی بات سنی کہ پیدل چلتے چلتے پاؤں میں زخم ہوئے اور پھر پاکستان کی سرزمین پر پہنچ کر انہوں نے سکھ کا سانس لیا۔ حاجی لالا نظر حسین جیسی شخصیات ہمارے ملک و قوم کا سرمایہ ہیں۔ ان کے ساتھ بیٹھ کر اگست میں اپنے پاکستان کی آزادی کا جشن منانا اور پاکستان کی آزادی کے حوالے سے اس تاریخ کو دہرانا میرے لیے قابل فخر رہا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔